सैयद वकास हुसैन शाह मुदरिस मदरसातुल मदीना फ़ज़ल तासरा आलमगीर। जैसे कि आपके बारे में सवाल ये है कि हमारे पास कुछ ऐसे तलबा पढ़ते हैं माशाल्लाह हर बात प्यार से मान जाते, और कुछ ऐसे तलबा भी हैं जो बहुत ज़िद्दी हैं, मैं बात नहीं मानते। उनको किस अंदाज से समझाया जाए कि वो समझ जाए, और उन तलबा के लिए भी कुछ मतलब फुल इरशाद फरमा दीजिए। जज़ाकल्लाहु खैर। एक उस्ताद उस शख्स से मशवरा कर रहा है जो जिसको उस्ताद बनने का तजर्बा नहीं है। उस उस्ताद ने अब तक क्या किया है? उस्ताद ही यही है ना, यानी कि जो जानवरों को नचाते हैं, बंदरों को नचाते हैं, ये माहिर होते हैं ना। हम इंसान को नहीं संभाल सकते, इंसान के बच्चे को नहीं संभाल सकते, और वो बंदर को संभाल लेते, और बंदर को अपने इशारों पर नचा रहे होते हैं। भालू एक जंगली जानवर है, उसको भी नचा रहे होते हैं तो कंट्रोल कर लेते हैं। शेरों को पिंजरे में बंद रखकर जू में उतार देते हैं। तो लिकुल्ल फन रिजाल, हर फन के मर्द होते हैं। तो यूं उस्ताद, वाकई उस्ताद वही है ना कि जो मतलब दोनों तरह के तलबा को चलाना जानता हो, इसकी ऐसी तरबियत हो कि किसको किस तरह संभालना है। अब मैं कैसे, मैंने तो कभी इस तरह की उस्तादी की नहीं है ना, मैं क्या इसमें तरबियत दूंगा। तो ये तरबियत काफी है कि यह आना चाहिए कि किस तरह इनको संभालना है। एक उस्ताद ने अपना तजुर्बा बताया था कि दो सैयद ज़ादे थे, वो पढ़ने में तवज्जो कम फरमाते थे। तो मैंने उसके साथ ये अंदाज इख्तियार किया कि शहजादे आइए, तशरीफ लाइए, उठकर ताज़ीम करना है, एहतराम करना है। तो शुरू किया तो वो पढ़ गए। तो ये है कि हिकमत अमली। तो हमारे यहाँ जो शरारती होता है ना, उसको मॉनिटर बना देते हैं, क्लास मॉनिटर। ये आमतौर पर सुना हुआ है, और जब ये स्कूल लाइफ देखी हुई है कि मॉनिटर बहुत पावरफुल होता था, सब उससे डरते होते थे। तो उसको मसरूफ कर दिया, समझे, तो ताकि वो मतलब वो उसके शर से लोग बचे भी और मैनेजमेंट भी कुछ मजबूत रहे। वरना बिल्कुल ढीला ढीला मॉनिटर होगा तो फिर इसको ये तलबा जो है बेच के खा जाएंगे। तो बहरहाल एक उस्ताद को दोनों तरह के तलबा को संभालना होता है। और सही बात यह कि संभालने के लिए, जिसको संभालना ना, उसकी नफ्सियात पर नजर रखनी जरूरी है कि वो किस तरह कंट्रोल आएगा। कोई मतलब खाली आंख दिखा दो तो कंट्रोल आ जाएगा। तो आंख दिखाई, डर गया, सेट हो गया। किसी को यूं किया तो डर गया, और किसी को रख के दिया तब भी नहीं डरेगा। रख कर देना नहीं होता, पाबंदियां हैं। मैं मिसाल दे रहा हूं, बच्चों का भी घर में इस तरह का होता है हिसाब किताब। तो कौन किस तरह आंख दिखाने से जो काबू होता है, तो आइंदा आप समझ जाएं। लेकिन हर बार आंख दिखाएंगे तो वो फिर आपके सामने आंखें निकालेगा। तो जरूरतन मौके की मुनासिबत वो आंख दिखा दी। जो यूं डरता है तो उसको जरूरतन यूं कर दिया। तो रखना नहीं है, मारना नहीं है, ठीक है ना। तो इस तरह मौके की मुनासिबत से फिर वो जोन सी लैंग्वेज समझता है उसमें इसको समझाया। कभी इसको पल्ले से गिफ्ट भी देनी पड़ेगी, ये भी है, पढ़ाना है ना उसको। अब वो हो सकता है आपकी गिफ्ट की वजह से वो नर्म पड़ जाए। तो उस्ताद साहब मुझ पर इतनी शफकत करते हैं, किसी को नहीं दिया, मुझे फुला चीज दी। तो इस तरह भी इसको जैसा मौका महल उसके मुताबिक उसको अपने शागिर्द को जो है वो कंट्रोल करना चाहिए। उस्ताद की ये जिम्मेदारी भी, अब सारे आपको शरीफ सौंप दिए तो फिर वो तनख्वाह का तो मसला है ना, आपको तनख्वाह देते इसीलिए हर तरह के तालिब इल्म को आप संभालें। और माँ बाप आमतौर पे दीनी मदारिस में, ये पुरानी बातें सब सुनी हुई, दीनी मदारिस में जो बच्चा खुद नहीं संभाल सकते ना, वो मौलानाओं के खाते में डाल देते हैं। और लफ्ज़ मुल्ला बोलकर कि अब मुल्ला संभालेगा, माअज़ल्लाह, तो मौलानाओं के खाते में डाल देते हैं कि ये हमसे संभलता नहीं, ये संभालेगा। ज़हीन होगा, इसको तो डॉक्टर बनाएंगे, इसको इंजीनियर बनाएंगे, मेरा बेटा पायलट बनाएगा, हवाई जहाज उड़ाएगा। अभी हवाई जहाज उड़ाने से पहले हो सकता है आपका जनाजा उठा ले, ये अलग बात है। लेकिन ये है सोच कि ज़हीन तालिब इल्म, शरीफ, समझदार, इताअत गुजार, फरमावरदार, ये जाएगा इंजीनियर बनेगा, ये डॉक्टर बनेगा, समझे, खानदान का नाम रोशन करेगा, माँ बाप का बुढ़ापे का सहारा बनेगा। और ऐसा सहारा बनेगा कि बेचारे को ना नमाज जनाजा पढ़नी आती होगी जब आप मरोगे, तो ना इसको कंधा देने का तरीका पता होगा कि पहले किस कंधे पर जनाजा अम्मी का उठाना है, या अब्बू को
کس طرح قبر میں اتارنا ہے، اور عیسیٰ علیہ السلام کیسے ہوتا ہے یہ اس کو نہیں پتا ہوگا. ہاں ہے ڈاکٹر صاحب، ہے انجینئر، میں جنرل بات کرتا ہوں، ہر ڈاکٹر انجینئر ایسا نہیں ہوتا ہوگا، لیکن جنرل کے واقعی نہیں آتا ہوتا. تو ماں باپ سمجھتے کہ یہ بڑھاپے کا سہارا بنے گا. بڑھاپے کا سہارا وہ ہے جو آپ کی قبر میں آپ کو عیسیٰ علیہ السلام تو کر سکے، یار جنازہ تو آپ کو پڑھا سکے. میری ماں مجھے یاد آ گئی، وہ اس وقت کتنی خوش ہوئی ہوگی جب میری ماں کا جنازہ لایا گیا، اور نماز جنازہ کے لیے حضرت مولانا قاری مصطفی الدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہمارے معروف مشہور بزرگ تھے، وہ بھی تشریف لائے تھے جنازہ پڑھانے کے لیے. آگے آگے کھڑے ہو گئے تھے، پھر ان کو توجہ گئی یا جو بھی ہوا، انہوں نے الیاس تم جنازہ پڑھو، مجھے تمہارا زیادہ ہے کر کے انہوں نے بہرحال مجھے جنازہ پڑھانے کا حکم دیا. تو الحمدللہ میں تو ویسے ہی عرفن جس کو بولتے مولانا تھا ہی، امامت کرتا تھا. میں جنازے کی نماز جو ظاہری طور پر پڑھا جاتا ہے وہ تو پتا تھا مجھے، تو میں نے جنازے کی نماز پڑھائی. آپ بتائیے میری ماں کتنی خوشی ہوگی، میرے بیٹے نے میرا جنازہ پڑھایا الحمدللہ. اور میری ماں کی برکتیں میں تو سمجھتا ہوں ان کی دعاؤں کا ثمر ہے کہ میں آج آپ کے ساتھ بیٹھا ہوں. میری ماں جاتے جاتے جو اس کی زندگی کا انداز آخری دنوں میں تھا وہ مجھ سے خوش تھی، جو انداز اس کا تھا. الحمدللہ الحمدللہ، اللہ غریق رحمت فرمائے. تو باقی اولاد جنازہ نہیں پڑھاتی، تو آتا ہی نہیں جنازے میں دعا کون سی پڑھنی ہے، تکبیر کیسے کہی جاتی ہے، نیت کیسے، نیت ہوں گا آواز آتی ہے ورنہ نیت کرا دو جنازے کی، میں نے پتہ ہی نہیں کہ نیت بھی کیسے کی جاتی ہے جنازے کی. مستقبل روشن کر رہا ہے، قبر روشن کرنے کا کسی کو بھی احساس نہ رہا. افسوس، قبر روشن کرنی ہے، مستقبل تو روشن ہو ہی جائے گا. اصل مستقبل تو قبر ہے، اصل مستقبل تو ہماری آخرت ہے، آنے والا جو بھی زمانہ مستقبل کہلاتا ہے. اصل تو وہ ہے کہ دنیا تو سکھ دکھ کے ساتھ گزر جاتی ہے، دنیا جاتی نہیں. کوئی مولانا بھوکا نہیں مرتا، کوئی مذہبی آدمی ضروری نہیں کوئی بھیک مانگ کر ہی گزارا کرے. ماشاءاللہ یہ بھی کھاتے ہیں پیتے ہیں، شادیاں کرتے ہیں، بچے ہوتے ہیں، نانا بنتے ہیں، دادا بنتے ہیں، سب کچھ کر ہی رہنا. میں بھی اسی فیلڈ کا ہوں الحمدللہ، پر نانا بن گیا ہوں اللہ کی رحمت سے. تب جو بھی مطلب دنیا کا نظام چل رہا ہے، بلکہ ہمارا طبقہ تو زیادہ اس معاملے میں ذہنی طور پر وہ خوشحال ہوتا ہے. ذہنی طور پر، مالی طور پر ٹھیک ہے، کمزوری اگر ہے بھی تو ذہنی طور پر خوشحال ہوتا ہے. برسوں کی بات دہرا دیتا ہوں، میں تو کہتا ہوں کہ اتنی خودکشیاں دنیا میں ہو رہی ہیں، کسی ایک عالم دین کا نام لے لو کہ جس نے خودکشی کی ہو، آپ کبھی بھی نہیں لا سکتے. کسی مسجد کے امام نے خودکشی کی ہو، شاید وہ بھی آپ نہیں لا سکیں گے. زیادہ پڑھے لکھے لوگ آپ کو خودکشی میں ملیں گے، بڑے بڑے سرمایہ دار ملیں گے آپ کو خودکشی میں. حل میں مسجد کا بورڈ ہٹتا نہیں ان کا کہ اور ملے مال، بورڈ لگا ہوتا ہے. پھر وہ مال میں کمی آئی، کہیں پھنس گیا، کہیں فراڈ ہو گیا، تو یہ مالی طور پر جب کچھ کرائسس میں آتے ہیں یا بہت بڑا ٹیکس کا نوٹس آ جاتا ہے اور ٹیم پہنچ جاتی ہے، تو پھر یہ کہ یہ لوگ یا ڈاکو بعض اوقات اٹھا جاتے ہیں وغیرہ وغیرہ. تو یوں مالدار لوگ جو ہیں یہ آپ کو خودکشی میں، تعلیم یافتہ دنیاوی اعتبار سے، دینی اعتبار سے تو وہ میرا چیلنج برسوں کا پرانا ہے. ایک عالم دین کا نام دو جس نے خودکشی، مولانا ایسے، مولانا کچھ سمجھ نہیں پڑتی ہے بیچاروں، کیا پتا، تم کو پتا ہے کبھی دریا میں چھلانگ لگاتے ہو، کبھی بجلی کی ننگی تار پکڑ لیتے ہو، کبھی ٹرین کی پٹری کے آگے کود جاتے ہو. تو اس سے تمہارا مولانا، ہمارا مولانا سمجھدار نہ یار، کہ حرام موت تو نہیں مرتا. ایک بھی مثال آپ نہیں لاتے ایک مولانا نے چھلانگ لگائی ہو ٹرین کے آگے، الحمدللہ. تو یوں یہ مولانا طبقہ، جو اہل علم طبقہ، جو دین سے وابستہ طبقہ عملی طور پر اور علمی طور پر ہے، وہ خوشحال ہے. باقی اس کے جتنے بھی مائنس جو ہو رہے نا، یہ اس طرح خوشحال نہیں ہے. آ کر دیکھو تو پتہ چلے گا. مٹھاس کا نام ہی سنا تو مٹھاس کا پتہ نہیں چلے گا، مٹھاس منہ میں رکھو تو پتہ چلے گا کتنا لطف آتا ہے. تو یہ مٹھاس کا میں آپ کو پتہ دے رہا ہوں. آ جاؤ سب دعوت اسلامی میں آ جاؤ، علم دین بھی ملے گا انشاءاللہ، نمازیں بھی سیکھنے کو ملیں گی، سنتیں بھی سیکھنے کو ملے گی، اور دنیا بھی آپ کی کہیں نہیں جاتی. الحمدللہ ہم لوگ کماتے ہیں، کھاتے ہیں، پیتے ہیں، سب کچھ کر ہی رہے ہیں اللہ کی رحمت سے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد.